परेशानी की अब कोई बात नहीं है, ही इज़ ऑल फाइन नाउ। ये कुछ मेडिसिन्स हैं जो लिख कर दे रहा हूँ, इसे दे दीजिए और उसके खाने पीने का बहुत ख्याल रखें। अगले दिन चेकअप के बाद डॉक्टर मुस्तफ़ा जमीला से कह रहे थे और जमीला उसे ही देख रही थी जो अभी तक अपनी नींद के असर से मुकम्मल तौर पर बाहर नहीं आया था। मिद्दत उसके लिए खीर बना कर लाई थी। जमीला के इशारे पर ही उसने तेज़ी से प्याले में निकाली। जब तक उसने बहुत एहतियात से बच्चे को उठाकर बिठाया तब तक वो प्याला आगे कर चुकी थी। एक बाजू से उसे अपने हसार में लिए दूसरे हाथ से चम्मच भरकर वो उसके लबों के करीब लाई तो उसने इनकार नहीं किया, बहुत आराम से पहला चम्मच ले लिया। वो सोती जागती कैफियत में था, होश में था भी और नहीं भी, लेकिन वो कोई भी मुज़ाहमत नहीं कर रहा था। मिद्दत हैरान थी, ना वो रोया था, ना चीखा था, ना उसने कोई वावेला किया था, ना भागने की कोशिश की, हालांकि खुद उसे एक चम्मच के लिए कितनी कोशिश करना पड़ती थी। बहुत आराम और तसल्ली से जमीला ने उसे खीर खिलाई थी, नीम गर्म दूध भी पिलाया था, फिर मेडिसिन भी दी थी जो मिद्दत क्लिनिक की फार्मेसी से ले आई थी। इस दौरान वो मुकम्मल तौर पर पुरसकून रहा था। यकीनन वो इंजेक्शन के ज़ेरे असर ही था या फिर वो थक चुका था और अब कोई भी मुज़ाहमत नहीं करना चाहता था। 10 बजे उसे डिस्चार्ज कर दिया था और वो उसे घर ले आए थे। उसके बाद वो दोपहर में उसे देखने आई थी, तब वो सो रहा था। फिर शाम में जब वो गई थी तो वो खिड़की की चौखट पर कोनियाँ टिकाई, शीशे के साथ गाल मिस किए बाहर उन रोशनियों को देख रहा था जो वसी और सब्ज़-ए-ज़ार पर जगह जगह जल रही थी। आज़म शिराजी के यहाँ आज कुछ सियासी नामवर शख्सियात की दावत थी। खाने का इंतज़ाम बाहर लॉन में किया गया था। अब कैसा है? उसने मध्यम आवाज़ में मिद्दत से पूछा। पहले से बहुत बेहतर है जी, आज उसने मुझे बिल्कुल भी तंग नहीं किया। मिद्दत ने खुशगवार हैरत के साथ आगाही दी थी, मगर जमीला को उस आगाही ने अजीब सी वहशत में मुब्तला कर दिया। जब तक उम्मीद थी तब तक मुज़ाहमत थी, जब उम्मीद टूटी तो मुज़ाहमत भी दम तोड़ गई। वो कुछ देर तक दरवाजे में खड़ी रही थी, फिर वो उसके पास आकर बैठ गई थी, बाजू खिड़की की चौखट पर टिकाए उसे देखने लगी। कुछ मोहब्बत, कुछ उनसियत, कुछ दरहम से। बच्चे ने उसकी मौजूदगी का कोई ख़ास नोटिस नहीं लिया था। जमीला उन आंखों को देखने लगी जिनमें 3 बेहतरीन रंगों की आमेजिश थी, सब्ज़, हल्का ब्राउन और सुनहरा रंग। ये आंखें आरज़ू जहांगीर की आंखें थीं। अगले कई लम्हों तक एक खामोशी सी हाल रही। बच्चा अभी भी उसे मुकम्मल नज़रअंदाज किए हुए था। हेलो, मजबूरन उसे ही मुखातिब करना पड़ा। बच्चे ने ज़रा सी नज़रें उठाकर जमीला को देखा मगर जवाब नहीं दिया। मेरा नाम जमीला है और तुम्हारा नाम? ये तारफ़ी मरहला था। उसे कुछ मुश्किल लगा। वो उन बच्चों में से यकीनन नहीं था जो बआसानी घुल मिल जाएं, वरना वो मिद्दत को इतना टफ टाइम क्यों देता। दम साधे वो खाली खाली आंखों से उसे देखता रहा। लब्बा हम पे उस्तरे। लेट मी गेस, कहीं तुम्हारा नाम शहरयार तो नहीं? अरसलान एक लम्हे को रुककर कुछ सोचा, या फिर फारिस हारून शिराजी। अपने नाम से मुतल्लिक वो यकीनन बहुत टची था। फारिस था तो फिर फारिस ही था, हारून का बेटा। शिराजी ख़ानदान का सपूत, और कोई नाम और कोई मकाम और कोई पहचान उसे कबूल नहीं थी। क्या आज़म शिराजी उसकी पहचान की तरह अब उसकी यादाश्त से उसका मुकम्मल नाम भी हटा पाएंगे? नाम तो बहुत प्यारा है आपका, वैसे फारिस का मतलब क्या है? नरमी से अपनी कम इल्मी का एतराफ़ करती वो ज़रा सा आगे झुकी थी। घने से बालों की कुछ लिटें उसके चेहरे पर बिखरी, सोने की चूड़ियाँ भी खनक उठीं। वो लब भेंचे उसकी आंखों में अजनबी निगाहों से देखता रहा। मुझे सोचने दो, शायद मुझे याद आ जाए। एक लम्हे का तवक्कुफ किया, फिर यूँ जाहिर किया जैसे उसे अचानक याद आ गया हो। फारिस का मतलब है शाहसवार, आ हॉर्स राइडर। वो जो घोड़े पर बैठता है और तलवार पकड़कर फाइट भी करता है। ना तो वो घोड़े पर बैठता था, ना तलवार पकड़कर फाइट करता था। उसने चेहरे का रुख मोड़ा और एक बार फिर बाहर देखने लगा। जमीला दाऊद चंद लम्हों तक उसे देखती रही, फिर उसने अपना हाथ बढ़ाया। यहाँ आओ। उसने एक बार फिर जमीला को देखा था, अब के ज़रा सी खुफकी से। यकीनन जमीला की मुदाखलत उसे पसंद नहीं आ रही थी। मेरे पास आओ। मगर वो नहीं आया था। पापा के पास जाना है? उसके चेहरे के तासुरात यकायक बदले, आंखें आंसुओं से भर गई, लब भिंच के। आओ। अब के जमीला ने हाथ बढ़ाकर अपनी तरफ बुलाया तो वो फ़ौरन ही उठ गया, पकड़कर अपने करीब गया तो उसकी बाहों में समा गया और फिर वो रोने लगा। जमीला की धड़कनें थम गई। अपने सीने से लगाए उसकी पुश्त से हिलाते हुए वो खुद भी अजीब सी कैफियत से दो चार हो गई। फारिस को अपना बाप, अपनी माँ चाहिए थी, वो उनके लिए तड़प रहा था। कुछ सोच कर वो उसी वक्त फारिस को साथ लिए शिराजी मेंशन में आ गई। स्टडी रूम में सोफे पर बैठकर उसने हारून का नंबर मिलाने के बाद रिसीवर फारिस के कान के साथ लगा दिया। कुछ ही देर में कॉल रिसीव कर ली गई। हेलो। बाप की आवाज़ समाज से टकराते ही उसकी आंखें भर गई। हेलो पापा।
दूसरी तरफ से एकदम सन्नाटा छा गया, मौत भरा, वहशत भरा सन्नाटा। अगले ही लम्हे कॉल डिस्कनेक्ट होगी, लेकिन फारिस बात कर रहा था, वो अपने बाप को आवाज़ें दिए जा रहा था। उसने भी इख्तियार रिसीवर लेकर क्रैडल पर रख दिया। इसे ले जाओ मिद्दत। और ख़ुद वो उसी वक्त उठकर अपने कमरे में आ गई थी। उसे संभलने में कुछ वक्त लगा, फिर उसने हारून शेराजी को फ़ोन किया। आपने अपने बेटे से बात क्यों नहीं की? लहजा दुरुस्त था, उसका बस नहीं चल रहा था हारून उसके सामने और वो उसे झिंझोड़ कर हिला दे, लर्जा दे। तुम बाबा के फैसले को भूल गई हो? वो थम कर रहेगी। ये कैसा जवाब था जो उसने दिया था? ये कैसा उज़र था जो उसने पेश किया था? वो हारून में फारिस का बाप ढूंढ रही थी और बदले में उसे क्या मिला था? आज़म शेराजी का बेटा। आपका बेटा आपके ही घर में सर्वेंट क्वार्टर में रह रहा है हारून। और हारून ने फ़ोन बंद कर दिया, रिसीवर हाथ में लिए वो अपनी जगह खड़ी रह गई। कल तुम फारिस को यहाँ लाई थी? अगले दिन आज़म की अदालत में उसकी पेशी हो गई थी। वो इंतहाई गुस्से में थे, मगर तहम्मुल से पूछ रहे थे। जी, मैं हारून से इसकी बात करवाना चाहती थी। आज़म शेराजी ने मुठियाँ भींचकर खुद पर काबू पा लिया। तो कोई बात की उसने? नहीं। उनके तने हुए सांप ढीले हो गए, लबों पर जानदार मुस्कुराहट फैल गई। मैं जानता था वो यही करेगा। जमीला ने सर उठाकर उन्हें देखा। वो बहुत मुतमईन और पुरसकून दिखाई दे रहे थे। वैसे तुम फारिस के मामले में इतनी दिलचस्पी क्यों लेने लगी हो? हालांकि उसके साथ ना तुम्हारा कोई रिश्ता है ना कोई ताल्लुक। आपको उस पर रहम नहीं आता? उसने उल्टा सवाल कर लिया। रहम? वो इस्तेज़ाइया अंदाज में हंसे। मुझे नहीं लगता उसके साथ कोई जुल्म हो रहा है। वो अच्छा खाता है, अच्छा पहनता है, अब शहर के बेहतरीन स्कूल में भी जाएगा। वरना तुम सोचो मैं उसके साथ क्या नहीं कर सकता था। इससे बढ़कर और बड़ा जुल्म क्या होगा कि आपने अपने पोते से उसकी शिनाख्त और पहचान छीन ली है, बाप भी दूर कर दिया है। हमारे ख़ानदान की नस्लें ख़ानदानी शरीफ औरतों से चलती हैं जमीला। आज़म शेराजी की आंखों में गैज़ो गज़ब का समंदर ठाटे मारने लगा। मैंने हारून की दूसरी शादी को तस्लीम किया है, ना उस बदचलन औरत को अपनी बहू माना है, कारदार लहजे में कहते हुए उन्होंने सख्त पथरीली निगाहों से उसे देखा था। अब तुम जा सकती हो। उन्होंने दरवाजे की तरफ इशारा कर दिया। आइंदा मैं ना सुनूं कि तुम उस नीच औरत के बच्चे को इस घर में लाई हो। ये ना हो कि मैं कोई सख्त कदम उठाने पर मजबूर हो जाऊं। उसने सर उठाकर आज़म शेराजी को देखा। वो धमकी नहीं दे रहे थे, अपने इरादों से आगाह कर रहे थे। जो कहते थे उसे कर दिखाने का हौसला भी रखते थे। मज़ीद कुछ भी कहे बिना वो भारी दिल के साथ मुड़ गई थी। कोई फ़र्क नहीं था उसके अपने बाप भाइयों में और ससुर और शोहर में। सभी एक से थे, ताकत के नशे में चूर, दौलत के घमंड में जाबिर और मुतकब्बिर। आज़म शेराजी की तंबी के बावजूद वो अगले दिन खुद जाकर फारिस के लिए बेशुमार खिलौने और कपड़े खरीद लाई थी। नए फर्नीचर के साथ उसने पूरे कमरे को भी अपनी निगरानी में सेट करवाया था। इस दौरान वो कोने में खड़ा टुकर टुकर उसे देखता रहा। खिलौनों का एक ढेर था जो उसके सामने रखा था। नए कपड़े, स्कूल बैग, कलरिंग बुक्स, स्टोरी बुक्स, बेशुमार पेंसिलें, कलर्स, एक राइटिंग टेबल जिसे स्टिकर से जमीला खुद ही सजाने में लगी हुई थी। कमरे में हकीकी रंग तो बिखर ही गए थे, मगर उसकी आंखों में जिंदगी का कोई रंग अभी भी नहीं उभरा था। वो अब भी खिंचा खिंचा सा अजनबी निगाहों से कभी जमीला और कभी मुलाजमों को तकता, अलमारी के साथ कोने में ही सिमट कर बैठा रहा। अजनबी चेहरे उसे वहशत में मुब्तला करते थे। अनजाना सा खौफ बढ़ता था तो उसके चेहरे का रंग उड़ जाता। खाना लगा दूं जी? मिद्दत ने जमीला से मदद चाही थी। छोटे से रैक में किताबें सेट करते हुए उसने इस बात में सर हिलाया। उस दिन पारिस ने दूसरी बार उसके हाथ से बहुत सुकून और तसल्ली से खाना खाया था। खाना खाते हुए वो कई बार सर उठाकर उसे देख चुका था। जमीला मुस्कुरा देती, मगर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट का कोई एक रंग भी न खिलता। अगले दिन वो उसके स्कूल भी गई, प्रिंसिपल के साथ क्लास टीचर से भी मिली, क्लासरूम का भी जायज़ा लिया। फिर उसने पारिस की हालत के पेश नज़र उसके लिए जगह का इंतखाब खुद किया। इतने सारे बच्चों में उसने एक गपलू और बहुत ज़्यादा पातूनी बच्चे को उसके बराबर बिठाया। वो फ्रेंडली किस्म का था, लम्हों में दोस्त बनाकर बातें करने लगता। खड़े खड़े उसने जमीला से भी दोस्ती कर ली थी और चॉकलेट लेकर ही टला था। योर मम्मी इज़ सो प्रीटी, चॉकलेट का रैपर उतारते हुए उसने फारिस को बताया था। जो अब जमीला को देख रहा था। जाने से पहले हाथ हिलाकर वो एक बार फिर मुस्कुराई थी। शायद अब वो भी मुस्कुराए, शायद अब के वो अपने एहसासात का इजहार करे। मगर फारिस के लब बाहम प्योसते रहे थे, चेहरा हर तासुर से आ रही था। मुस्कुराना, हंसना, बातें करना तो वो जैसे भूल ही गया था। कुछ वक्त दरकार था उसे सब कुछ नए सिरे से, नए अंदाज में और नए लोगों से सीखने के लिए।
बाप और बेटे की उस जंग में नुकसान फारिस का हो रहा था। 6 साल का वो बच्चा उन चंद हफ्तों में कमला कर रह गया था। नफ्सियाती तौर पर इतना डिस्टर्ब था कि उसने बोलना भी बंद कर दिया। खाना वो बमुश्किल खाता था और स्कूल में भी कोई खातिर ख्वाह कारकर्दगी नहीं दिखा रहा था। थक हार कर जमीला ने आरजू जहांगीर को ढूंढा था। बहुत मुश्किलों से मिली थी वो, बहुत सोबतों से मुलाकात हो पाई थी। मैं शादी कर रही हूँ, फारिस से मुतल्लिक सारी बात सुन लेने के बाद आरजू जहांगीर ने कहा भी तो बस ये। कोई फिक्र, परेशानी, अंदेशा, ऐसा कोई भी तो तासुर नहीं था उसके चेहरे पर। जमीला को दुख हुआ। क्या वो माँ थी? क्या वो वाकई में फारिस की माँ थी? घुंघराले सुनहरे बालों को कैचर में जकड़े, जीन्स पर मोंगिया रंग की स्टाइलिश शर्ट में मलबूस, वो टांग पर टांग रखे हील में मुकी दाहिने पैर को जंबिश देती बहुत मुतमईन और पुरसकून बैठी लाइम जूस से लुत्फानंदोज हो रही थी। मैं तुमसे तुम्हारे बेटे की बात कर रही हूँ, उसने कहा। क्या वो सिर्फ मेरा बेटा है? अपनी दो दियाई कोहनियाँ मेज़ पर टिकाए वो कुछ आगे को हुई। वैसे तुम क्यों मेरे बेटे के गम में इतना हल्कान हो रही हो? तुम्हारे बेटे की जगह ना ले ले इसलिए? पहले मिस्टर शेराजी तुम्हारे बेटे को कबूल तो कर लें। इंतहाई बरूदत से जमीला ने उसकी आंखों में देखा था। ओह कम ऑन, वो हंस दी। सब जानता है वो ब्लडी ओल्ड मैन। गुस्से और हकारत से आज़म शेराजी का नाम लेते हुए उसने फिर जमीला को देखा। मैं तुम्हारी इन बातों पर यकीन करने वाली नहीं हूँ, और अगर ये हकीकत है भी तब भी ये मेरा दर्द सर नहीं। हारून ने सेपरेशन के वक्त उसे अपने साथ रखने का फैसला किया था। सो प्लीज़ अगर कोई बात तुम्हें करना भी है तो डायरेक्ट हारून से करो, मुझे इस सब में मत घसीटो। अपना हैंड बैग शोल्डर पर डालते हुए वो जाने के लिए उठ गई थी और जमीला कितनी ही देर तक अपनी जगह बैठी रही। पहले हारून के रवैये ने उसे मखमसे में डाला, अब आरजू जहांगीर का रवैया उसे वर्ताए हैरत में डाल रहा था। उसका ख्याल था फारिस के बारे में जानने के बाद आरजू से यहाँ से ले जाएगी, मगर वो तो जैसे जमीला पर अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करने आई थी। आरजू से मुलाकात के बाद अगले कई दिनों तक उसका जहन उलझा रहा। एक दो बार उसने आज़म शेराजी का दिल फारिस के लिए नरम करने की कोशिश भी की, मगर हर बार वो नाम सुनकर ही यूं भड़क जाते जैसे जमीला ने उनके पोते का नहीं किसी दुश्मन का नाम ले लिया हो। दूसरी तरफ हारून यूं खामोश हो जाता जैसे उसने कुछ सुना ही ना हो। और तभी उसने एक फ़ैसला कर लिया। अगर वो शेराजी मेंशन में नहीं भी रहता तब भी वो इतना भी दूर नहीं कि जमीला की मोहब्बत, तवज्जो और अपनायत से महरूम रह सके। मसला उन बाप बेटे के दरमियान है, उसके और फारिस के दरमियान तो नहीं। सारे वादे कायदे हारून से जुड़े हैं, उसके साथ तो हरगिज़ नहीं। मिद्दत उसकी केयर टेकर थी, मगर जमीला दाऊद केयर से आगे का सोचती थी, मोहब्बत और तरबियत। फारिस को अपनी ड्यूटी नहीं अपनी जिम्मेदारी समझकर ट्रीट किया करो मिद्दत। मैं जानती हूँ बाबा तुम्हें तुम्हारे काम की सैलरी देती है, मगर कुछ काम ऐसे भी होते जो हमें खुलूसे दिल से अजर की नीयत से करना चाहिए। मिद्दत कुछ हैरत से अपनी मालकन को देखने लगी। जमीला फारिस बजदान का शेड्यूल तरतीब दे रही थी। वो स्कूल लंच में क्या लेकर जाएगा, दोपहर में क्या खाएगा, शाम में वो क्या लेगा, ये सारे मामलात अब वो खुद तय कर रही थी। खाना मैं घर से ही दूंगी, जो कुछ हमाद के लिए बनाऊंगी उसका एक हिस्सा फारिस के लिए भी होगा। मगर बड़े साहब, जमीला ने सर उठाकर तंबीही निगाहों से मिद्दत को देखा। वो मोहतब होकर सर झुका गई। क्या शिराजी मेंशन से सर्वेंट क्वार्टर में पहले खाना नहीं जाता? जाता है जी, मिद्दत का सर झुका रहा। ज़रूरी नहीं तुम हर खबर अपने अब्बा को दिया करो, जानती तो हो वो हर बात तुम्हारे बड़े साहब तक पहुंचा देते हैं। राज रखना सीखो, हर बात बताने वाली नहीं होती। जी बहुत बेहतर, मिद्दत ने इस बात में सर हिला दिया। उससे प्यार और नरमी से बात किया करो, सख्ती से मत पकड़ा करो मिद्दत। जी। बहुत सी तंबीहात और नसीहतों के साथ उसने बाकायदगी से मिद्दत को ट्रेन करना शुरू कर दिया था। वो खुद भी अब फारिस को वक्त देने लगी थी। मैं नहीं चाहती वो ज़िंदगी गुजारे, मैं चाहती हूँ वो ज़िंदगी जिए, वो अक्सर मिद्दत से कहती। वसी और इस रकबे पर फैले सरसब्ज लॉन पर वो हर शाम उसकी उंगली थाम कर चलती जाती और वहाँ जाकर रुक जाती जहाँ आज़म शेराजी के घोड़ों का अस्तबल था। आला नस्ल के अरबी घोड़ों को देखते हुए फारिस की आंखों में हर बार ताज्जुब और इश्तियाक सा उभरता। हर बार वो उन्हें ऐसे देखता जैसे पहली बार देख रहा हो। उसकी आंखों में ज़िंदगी का ये रंग जमीला को भला लगता। वो मुस्कुरा देती, वो उसकी मुस्कुराहट को देखता, फिर इतराफ़ में देखते हुए बेध्यानी में ही जमीला की उंगली पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर लेता और जमीला को उसकी इस हरकत पर टूट कर प्यार आता। एक रात जब वो फारिस को कमरे तक छोड़कर आई थी तो आज़म शेराजी लाउंज में उसके इंतज़ार में टहल रहे थे। पिछले 1 माह से जमीला क्या कर रही थी उन्हें सब मालूम था। उसे फारिस के मामलात से बाज रखने की अपनी सी कोशिश करके भी वो देख चुके थे, मगर अब जैसे उनकी बर्दाश्त ख़त्म हो रही थी।
میں اگر اسے اڑان کے لیے پر دے رہا ہوں تو مناسب وقت پر لینے کا پورا اختیار بھی رکھتا ہوں۔ میں جس وقت اسے حدود و قیود سے نکلتا دیکھوں گا اسے واپس اس کے اوقات میں لے آؤں گا، مگر جو تم کر رہی ہو جمیلہ اس پر تم بہت پچھتاؤ گی۔ جو کام اجر کی نیت سے کیا جائے اس پر پچھتاوے نہیں ملا کرتے۔ تو تم اجر کما رہی ہو؟ اعظم شیرازی کا لہجہ استہزائیہ ہوا۔ ایک ماں ہونے کا حق ادا کر رہی ہوں بابا۔ مجھے حیرت ہے یہ تم کہہ رہی ہو؟ ستیلی ہوں، بے رحم نہیں ہوں۔ اعظم شیرازی آنکھوں میں غضب لیے کھڑے رہے۔ ویسے بھی یہاں سب فارس کو آپ کے ایک جانثار ملازم کی یتیم بیٹے کی حیثیت سے جانتے ہیں۔ آپ بھی یہی سمجھ لیں کہ میں ایک یتیم بچے کے سر پر ہاتھ رکھے ہوئے ہوں۔ صدر دروازے سے اندر داخل ہوتا ہارون اپنی جگہ منجمد ہوا تھا۔ یتیم، اس کا سانس رکا تھا۔ یتیم، اس کی دھڑکن تھمی تھی۔ اعظم شیرازی اگلے کئی لمحوں تک سخت نگاہوں سے جمیلہ کو دیکھتے رہے، پھر انہوں نے ہنکار ابھرا۔ حماد اگلے ہفتے واپس آ رہا ہے، میں نہیں چاہتا تم اسے اس سب میں انوالو کرو۔ آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں؟ اس نے اچنبھے سے انہیں دیکھا۔ فارس میرے ملازم کا بیٹا ہے، حماد کے علم میں بھی یہی بات آنی چاہیے۔ انہوں نے انتہائی ٹھنڈے لہجے میں بھاری گمگیر آواز میں کسی حاکم کی طرح حکم سنایا تھا۔ آنکھوں کا تاثر بتاتا تھا کہ اب کہ جمیلہ نے اپنی منمانی کی تو نتائج اچھے نہ ہوں گے۔ ایٹ لیسٹ آپ نے یہ تو مانا کہ حماد کا فارس کے ساتھ کوئی رشتہ ہے جسے چھپانے کی ضرورت ہے۔ اعظم شیرازی مٹھیاں بھینچ کر رہ گئے۔ جمیلہ مزید کچھ بھی کہے بنا وہاں سے چلی گئی۔ ہارون کمرے میں آیا تو وہ وارڈروب کھولے کھڑی تھی۔ کھڑی اور کف لنکس اتار کر ڈریسنگ ٹیبل پر رکھتے ہوئے اس نے جمیلہ کو دیکھا۔ نائٹ گاؤن ہاتھ میں پکڑے وہ سیاہ آنکھوں میں غصہ لیے اس کی طرف مڑ گئی تھی۔ یتیم بچوں کو صبر آ جاتا ہے کہ وہ جانتے ہیں ان کے ماں باپ قبروں میں ہیں، اگر جو زندہ ہوتے ان کی حالت ایسی نہ ہوتی، لیکن جن بچوں کو معلوم ہو ان کے ماں باپ زندہ ہیں اور تب بھی ان کی یہ حالت ہے، ذرا سوچیں انہیں صبر کیسے آتا ہوگا۔ بس کر دو جمیلہ۔ میں بس کر دوں؟ وہ ہارون پر چلا اٹھی۔ آپ بس کیوں نہیں کرتے؟ بابا کا فیصلہ بھاڑ میں گیا، ان کا فیصلہ۔ وہ ضبط کھو بیٹھی تھی۔ ہارون شیرازی نے آج سے قبل اسے اتنے شدید غصے میں نہیں دیکھا تھا۔ اپنے آپ کو میرے سامنے مظلوم اور بے بس بنا کر پیش مت کریں ہارون، ظالم کی معاونت کرنے والا بھی ظالم ہوتا ہے۔ ہارون کرب کے عالم میں جمیلہ کو دیکھ کر رہ گیا۔ میں یہ سب فارس کے لیے ہی کر رہا ہوں۔ غلط، آپ صرف اپنے لیے کر رہے ہیں۔ انگلی اٹھا کر اس نے کہا، صرف و صرف اپنے لیے، ورنہ کوئی بھی باپ اس طرح اپنی اولاد کا سودا نہیں کرتا۔ تم سمجھ کیوں نہیں رہی جمیلہ؟ میں نہیں سمجھ رہی؟ آپ اپنے بیٹے کی کیفیت سمجھ رہے ہیں؟ وہ کوئی دودھ پیتا بچہ نہیں ہے کہ چند دنوں میں کسی اور کی گود میں رہے گا تو ماں باپ کا لمس بھول جائے گا۔ اسے آپ یاد ہیں، اسے آرزو یاد ہے، اور یہ یاد اس کے لیے کتنی بڑی اذیت بننے جا رہی ہے، کچھ اندازہ ہے آپ کو؟ ہارون کرب کے عالم میں لب بھیج گیا۔ تم یقین کرو یا نہ کرو، لیکن میں یہ سب فارس کے بھلے کے لیے کر رہا ہوں۔ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں ہارون، کہیں ایسا نہ ہو یہ بھلائی آپ کے بیٹے کو بربادی کی طرف دھکیل دے۔ پاؤں پٹکتے ہوئے وہ واش روم میں چلی گئی۔ دروازہ اس نے قدرے زور سے بند کیا تھا۔ ہارون شیرازی بے بسی سے اپنی جگہ کھڑا رہ گیا تھا۔ اسکول سے واپسی پر سبزہ زار پر قدم اٹھاتے ہوئے وہ سرونٹ کوارٹر کی طرف جا رہا تھا جب اسے ڈرائی وے پر بیرونی گیٹ کے عین سامنے گاڑی رکتی ہوئی نظر آئی۔ سیاہ 3 پیس سوٹ میں ملبوس ہارون شیرازی اپنے دوستوں کے ہمراہ گاڑی سے نکل رہا تھا۔ فارس اپنی جگہ رک گیا۔ اس نے پورے 3 ماہ بعد اپنے باپ کو دیکھا تھا۔ کتنی خوش نصیبی کی بات تھی کہ اس لمحے وہاں مدت یا آغا علی نہیں تھے جو اسے ہارون کے پاس جانے سے روک لیتے۔ وہ تقریباً بھاگتے ہوئے آیا اور باپ کے دوستوں کے سامنے ہی اس کی ٹانگوں سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا تھا۔ ہارون ایک لمحے کے لیے جامد ہوا تھا، ساکت، صامت۔ اگلے ہی لمحے وہ سنبھل گیا۔ یہ پیارا سا بچہ کون ہے؟ اس کے دوست کی بیوی نے کچھ اشتیاق سے دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ ہارون کے ہاتھ متحرک ہوئے تھے۔ اس نے فارس کو خود سے الگ کیا۔ ہمارے ملازم کا بیٹا ہے فارس وجدان۔ اس کے نرم و ملائم بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے اس نے آگے بڑھنا چاہا تھا، مگر فارس اس کی تمام تر کوشش ناکام بناتے ہوئے ایک بار پھر اس سے لپٹا تھا، اور عین اسی لمحے مدت جانے کہاں سے بھاگتی ہوئی آئی تھی۔ فارس کی تمام تر مزاحمت اور چیخ و پکار کے باوجود اسے اٹھا کر ساتھ لے گئی۔ یتیم بچہ ہے، اس گھر کے سبھی مالکان اسے بہت پیار کرتے ہیں، تو اس لیے آغا علی نے فوراً وضاحت دیتے ہوئے ہارون شیرازی کو اس سچویشن سے نکالنے کی اپنی سی کوشش کی۔ دوست ہارون کے اخلاق سے متاثر نظر آتے شیرازی مینشن میں جا چکے تھے اور مدت اسے کمرے میں واپس لے آئی تھی۔ رو رو کر وہ اپنی حالت ابتر کر چکا تھا، نہ کچھ کھا رہا تھا نہ کچھ پی رہا تھا، ہر کام سکون اور تسلی سے کرنے والا بچہ یکا یک ہذیانی ہو گیا تھا۔
دروازہ بند کیا اسے سنبھالنے کی اپنی سی کوشش کرتے مدت خود بھی رونے بیٹھ گئی۔ وہ اپنے باپ کا بیٹا تھا اور بابا کسی ملازم کا بیٹا کہہ کر گئے تھے۔ یہ بات اپنی تمام تر تلخیوں کے ساتھ اسے اس عمر میں بھی سمجھ آنے والی نہیں تھی۔ وہ ہارون سے وجدان کر دیا گیا۔ اس حقیقت کا ادراک بھی اس کی مزاحمت توڑنے کے لیے ناکافی تھا۔ اس دن وہ جمیلہ داؤد کی وجہ سے کچھ حد تک سنبھل گیا تھا، مگر اس نے ہارون تک پہنچنے کی کوشش ترک نہیں کی۔ ہر بار مدت اور آغا علی اس کے سامنے آ جاتے تھے، ہر بار کوئی نہ کوئی اس کی دیوار بن جایا کرتا۔ وہ کچھ بڑا ہوا تو پابندیوں کے ساتھ تلخ حقیقتوں کا ادراک اسے بہت اچھے سے ہونے لگا۔ رویے بہتر انداز میں سمجھ آئے تو وہ جان گیا مدت اور آغا علی کبھی بھی اس کی دیوار نہیں تھے۔ دیوار تو سرے سے تھی ہی نہیں، فقط ایک دروازہ تھا، اور یہ دروازہ اس کا باپ اپنی مرضی و منشا سے اس پر بند کر چکا تھا۔ مدت کی بہن جانے کہاں سے بلی لائی تھی، اور چونکہ اس کے فارس کے ساتھ اچھی خاصی دوستی ہو چکی تھی تو وہ باہوں میں بھرے تقریباً بھاگتی ہوئی اس کے پاس آ گئی۔ کچھ دیر تک وہ دونوں ہی بلی کے ساتھ کھیلتے رہتے۔ اس کے بعد جب وہ کمرے میں واپس آیا تو اس کی طبیعت اچانک ہی بگڑ گئی۔ نم آنکھیں سرخ ہو گئی، ناک بہنے لگی، چھینکیں کھانسی کے ساتھ ساتھ اس کا سانس بھی بھاری ہونے لگا۔ اس کے بازو، سینے اور گردن کے پچھلے حصے پر سرخ ریشز بھی ابھر آئے تھے۔ مدت نے دیکھا تو بری طرح سے گھبرا گئی۔ جمیلہ اس روز گھر میں موجود تھی، اسے ہاسپٹل بھی وہی لے کر گئی۔ ہی از الرجک ٹو کیٹس، ڈاکٹر نے چیک اپ کے بعد آگاہی دی تھی۔ اگلے کئی لمحوں تک وہ ڈاکٹر کے ساتھ اس کی کنڈیشن ڈسکس کرتی رہی اور وہ کچھ احتیاطی تدابیر سے متعلق جانکاری دیتے رہے۔ شام کے 7 بجے جب وہ گھر آئی تو اسے سسر کی آمد کی اطلاع پہنچا دی گئی۔ مدت فارس کو ساتھ لیے سرونٹ کوارٹر چلی گئی تھی اور اس نے لاؤنج کا رخ کر لیا۔ وہ خود کو سوال جواب کے لیے تیار کر کے ان کے سامنے آن کھڑی ہوئی۔ مجھے یاد نہیں پڑتا میں نے فارس کی ذمہ داری تمہیں سونپی ہو۔ وہ فارس کے معاملات میں جمیلہ کی بے جا مداخلت سے تنگ آ چکی تھی۔ اس کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، ایمرجنسی میں لے جانا پڑا۔ یہ کام مدت اور آغا علی بھی کر سکتے تھے۔ میں فارغ تھی، سوچا میں ہی کر دوں۔ ویسے آپ پوچھیں گے نہیں اس کی طبیعت کیوں خراب ہوئی؟ آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ، یو شوڈ بی انٹرسٹڈ۔ اسے بھی آپ کی طرح بلیوں سے الرجی ہے؟ اپنی بات کے اختتام پر وہ مڑ گئی تھی۔ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اس نے ایک مرتبہ بھی اعظم شیرازی کے چہرے کے تاثرات دیکھنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ باغ میں مصنوعی آبشار کا نظارہ کر کے عقبی دروازے سے شیرازی مینشن کے احاطے میں داخل ہوا تھا تو نگاہ گھوڑے پر سواری کرتے حماد شیرازی پر ٹھہر گئی۔ بریٹس میں ملبوس وہ اپنے انسٹرکٹر کے ہمراہ تھا۔ حماد شیرازی، اس کا بڑا بھائی، ایک خاندانی عزت دار خاندان سے تعلق رکھنے والی عورت کا بیٹا، جمیلہ کا بیٹا۔ اپنے ننیال کی بدولت، ماں کے مضبوط بیک گراؤنڈ اور دونوں خاندانوں کے بیچ ہونے والی بزنس ڈیلز کی وجہ سے وہ ایک ٹرافی چائلڈ تھا، پرکشش، ذہین، اور پھر اس گھر میں وہ اپنے دادا کا لاڈلا تھا، ماں کا چہیتا، اور باپ کے لیے تو وہ ویسے بھی اہم تھا۔ فارس کی زندگی اسکول سے فقط اس کمرے تک ہی محدود تھی اور حماد تو اس عمر میں دنیا گھوم رہا تھا۔ وہ اپنے باپ کے سائے میں پل رہا تھا، نہ اس نے کوئی محرومی دیکھی تھی، نہ اپنوں کی جدائی سہی تھی۔ دونوں کا تو کسی صورت کوئی موازنہ نہیں تھا۔ اعظم شیرازی کی صحبت کا اثر تھا کہ حماد نے ان کی جیسی شخصیت اور مغرورانہ انداز اپنا رکھا تھا۔ گھر بھر کا لاڈلا تھا تو انداز اور طور طریقے بھی ایسے ہی تھے جیسے وہ کسی مملکت کا شہزادہ ہو۔ آج اس کا برتھ ڈے تھا اور اسی مناسبت سے شیرازی مینشن کو ڈیکوریٹ کیا جا رہا تھا۔ اس کی ہر خوشی اور کامیابی کو ہمیشہ ایسی شاندار انداز میں سیلیبریٹ کیا جاتا۔ اس نے اپنے باپ کو دیکھا۔ ہارون شیرازی جینز پر وائٹ شرٹ میں ملبوس، آنکھوں سے گلاسز اتار کر جیب میں اٹکاتے ہوئے ایونٹ پلانر سے بات کر رہا تھا۔ اس نے بس ایک لمحے کے لیے اسے دیکھا، پھر رخ بدل کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ کمرے کی کھڑکیاں کھلی ہوئی تھیں۔ سماعت سے ہارون شیرازی اور حماد کی آواز ٹکرانے لگی۔ زندگی سے بھرپور قہقہے تھے، خوشیاں تھیں اور مسرت کے رنگ جو ان کی آنکھوں سے جھلکتے تھے۔ اسے شیرازی مینشن میں رہتے ہوئے 1.5 سال ہونے کو تھا، مگر وہ ابھی تک ان رویوں کا عادی نہیں ہو پایا تھا۔ ہمیشہ کی طرح وہ آج بھی بری طرح سے ڈسٹرب ہو گیا تھا۔ کھڑکیاں دروازے بند کر کے وہ اپنے بیڈ پر گھس کر کہانیوں کی کتاب پڑھنے لگا۔ پھر اس نے ڈرائنگ بک نکال لی۔ کچھ دیر تک وہ رنگ بھرتا رہا، پھر اس نے اسٹیکرز اٹھا لیے اور اپنی نوٹ بک پر جگہ جگہ لگانے لگا۔ اس سے بھی اکتا کر اس نے نوٹ بک کے تمام صفحے پھاڑ ڈالے، انہیں نوٹ کھسوٹ کر پرزے پرزے کر کے ڈسٹ بن میں پھینکا اور ایک بار پھر کھڑکی کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ سفید اور نیوی بلو رنگ کی تھیم میں اسٹیج ڈیکوریٹ کیا جا چکا تھا۔ کرسیاں اور گول میزیں اب ترتیب سے رکھی جا رہی تھیں۔
यकायकी उसे नीला रंग बहुत बुरा लगने लगा। सफ़ेद रंग से उसे एकदम नफरत हुई और तभी उसकी नज़र जमीला दाऊद पर पड़ी। वो इंतज़ामात का असर जायज़ा ले रही थी। मसरूफियत की बिना पर आज वो उसे मिलने नहीं आ सकी थी और चूंकि आज छुट्टी का दिन था तो मामूल के मुताबिक पिछले 4 घंटों से उसका ही इंतज़ार कर रहा था। जमीला आज नहीं आएगी, वो जानता था। वो शेराजी हाउस में मुनक्किद किए जाने वाली हर तकरीब में ऐसी नज़रअंदाज कर दिया जाता। बाकी सब नज़रअंदाज करते वो कबूल कर लेता था, जमीला से वो नज़रअंदाज हो जाए तो उसकी जान पर बन जाती। और चूँकि शेराजी मेंशन में ख़ानदान भर के लोग इकट्ठे होते थे इसलिए हर फंक्शन गैदरिंग और तकरीब पर फारिस के लिए एक ही असूल होता। शाम के 5 बजे के बाद उसे किसी तौर भी अपने कमरे से बाहर आने की इजाज़त नहीं होती और मिद्दत इस बात का ख़ास ख्याल रखती थी कि वो जल्दी सो जाए, मगर क्या उसे नींद आ जाया करती थी? शायद नहीं, यकीनन नहीं। आज भी एक पाबंदी आयद होगी। आज की तकरीब भी उसके लिए एक सज़ा की तरह होगी। और फिर जैसे जहन में कोई ख्याल उभरा और वो बैग में ज़रूरत की चंद अशिया, स्टोरी बुक्स, ड्राइंग पेपर्स, कलर्स और चॉकलेट वगैरह रख कर बाहर निकल गया। जाने से पहले वो मिद्दत के लिए पैगाम छोड़कर गया था कि वो कल तक घर वापस आ जाएगा, लेकिन वो जा कहाँ रहा है ये उसने नहीं बताया। शेराजी मेंशन के अगबी दरवाजे से बाहर निकलकर बाग में चलते हुए उसने सदके दिल से दुआ की कि आज बारिश हो जाए। ऐसी मूसलाधार बारिश के स्टेज उड़ जाए, कुर्सियाँ मेज़ें टूट जाएं, सफ़ेद रंग मलकजा सा हो और आसमानी रंग पर धब्बे पड़ जाएं। वो अब डॉक्टर मुस्तफ़ा की तरफ जा रहा था। मेन रोड पर 2 मंजिला मकान से मुंसलिक उनका ज़ाती क्लिनिक था, जिसके मुखालिफ सिमत रोड की दूसरी तरफ वसी और इस रकबे पर फैला सब्ज़ाज़ार खेत खलियान और बागात थे। शेराजी मेंशन उन बागात के अकब में बुलंदी पर वाक़ था। फारिस बाग के रास्ते अक्सर औकात उनके पास चला जाया करता। कभी वो उसे क्लिनिक के अंदर अपने ऑफिस में बिठाकर फारिग औकात में बातें करते रहते और कभी अपने साथ घर ले जाते। उस दिन उनका ऑफ था। वो उसे घर में ही मिले थे और कुछ हैरान होकर उसे देख रहे थे। भनुएं सुकड़ी हुई, तेवर बिगड़े हुए और चेहरे पर सुर्खी सी फैली थी जैसे वो खुद पर जब्त किए हुए हो। डॉक्टर मुस्तफ़ा ने अपने नन्हे मेहमान को अंदर आने का रास्ता दिया और उससे कबल कि वो खुद से कुछ दरियाफ्त करते उसने सर उठाकर पूछा, कैन आई स्टे हेयर टू नाइट? क्या मैं आज रात आपके पास रुक सकता हूँ? डॉक्टर मुस्तफ़ा ने अचंभे से उसे देखा, फिर अपने भूरे बालों में हाथ फेरते हुए उसके सामने बैठ गए। हाँ, क्यों नहीं? क्या तुम्हारी केयर टेकर जानती है कि आज तुम यहाँ रहोगे? एक लम्हे के लिए उसने डॉक्टर मुस्तफ़ा को देखा। उसकी हलक में गिल्टी उभर कर मासूम हुई, फिर उसने इस बात में सर हिला दिया। डॉक्टर मुस्तफ़ा मुस्कुरा दिए। उसके नरम मलाइम बालों में हाथ फेरते हुए उठकर किचन में चले गए। वो भी अपना बैग उतार कर उनके पास आ गया। अपने 7.5 साला नन्हे मेहमान की खातिर मदारत करते हुए वो आज कुछ ज़्यादा ही पुरजोश और खुश दिखाई दिए। मेरी सबसे बड़ी बेटी के हाँ कल पूरे 15 बरस बाद बेटा हुआ है। प्लेट से रोल उठाते हुए फारिस ने उन्हें देखा। असल में वो ट्विन्स है, एक बेटी है और एक बेटा। वो मुस्कुराते हुए कुर्सी खींच कर बैठ गए थे। बहुत बहादुर है मेरी नवासी, भाई को साथ ही लाई है। जाने क्या सोचकर वो मुस्कुराए। फिर उन्होंने तस्वीर निकाल कर उसे दिखाई। इसमें लड़की कौन है और लड़का कौन है? एक जैसे बच्चों ने फारिस को उलझा दिया। दोनों के कपड़े भी एक ही जैसे सफ़ेद रंग के थे। डॉक्टर मुस्तफ़ा ने तस्वीर पकड़ कर देखी, फिर दोबारा देखी। अल्लाह जाने, बुड़बुड़ा कर उठ गए। अब वो उसके लिए फ्रूट ट्राइफल बना रहे थे। फारिस ने तस्वीर उठा ली। नन्हे मुन्ने से बच्चे गहरी नींद में थे। वो काफ़ी देर तक दिलचस्पी से उन्हें देखता रहा। गालिबन इतने छोटे बच्चों को देखने का इत्तेफाक उसे पहली बार हुआ था। अपनी सारी नवासियों के नाम मैंने ही रखे हैं। अब मेरी बड़ी नवासी हफ्सा चाह रही है कि उसका नाम भी मैं ही रखूं। उन्होंने एक लम्हे के लिए रुककर किचन की खिड़की से बाहर लॉन की क्यारियों में फूलों को देखा, फिर कुछ सोचा। वर्दा कैसा रहेगा? अब वो अपने मेहमान से पूछ रहे थे जो प्लेट से दूसरा रोल उठा रहा था। वर्दा यानी फूल। बाहर के मौसम में आई है, वो है भी फूलों जैसी। एक बार फिर तस्वीर पकड़कर वो अपनी नवासी को खोजने लगे। या फिर कोई और नाम? मैं बताऊं? अपना रोल खाते हुए फारिस ने कहा। डॉक्टर मुस्तफ़ा उसके बेस्ट फ्रेंड थे, उनकी मुश्किल आसान करना उसका फ़र्ज़ था। हाँ, क्यों नहीं? वो खुश हुए। आप जन्नत रख दें? डॉक्टर मुस्तफ़ा ने चौंक कर सर उठाया। जन्नत? मिस हादिया ने अपनी बेटी का नाम जन्नत रखा है, प्यारा नाम है ना? वो कह रहा था। डॉक्टर मुस्तफ़ा उस पर निगाह जमाए बैठे रह गए थे। उनकी तवज्जो किसी एक फूल पर थी, मगर फारिस उन्हें लाइल्मी में कितनी बड़ी तस्वीर दिखा गया था।
وردہ ایک پھول اور جنت میں تو جیسے ہر طرح کے پھول سما جاتے ہیں، انہوں نے سوچا۔ واقعی بہت پیارا نام ہے، بس آج سے میری نواسی کا نام جنت ہے۔ وہ فارس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے مسکراتے ہوئے اٹھ گئے۔ اس نے فروٹ رائفل کھایا، ڈاکٹر مصطفیٰ کے ساتھ سبز چائے بھی پی، لان کے پھولوں کو پانی بھی دیا، آسٹریلین طوطوں کو چوری بھی کھلائی، ڈرائنگ بک میں رنگ بھی بھرے اور بارش کی دعا بھی کی۔ اور ٹھیک 1 گھنٹے کے بعد سہ پہر کے غروب ہوتے سورج پر کالی گھٹا چھا گئی۔ ہوائیں تیز ہوئی تو دور سے مٹی اور دھول اڑتی ہوئی نظر آئی اور دیکھتے ہی دیکھتے ہر طرف دھند چھا گئی۔ بارش کا پہلا قطرہ اس کے گال پر ہی گرا تھا۔ اس نے خوشگوار حیرت سے سر اٹھا کر آسمان کو دیکھا، پھر ہاتھ پھیلائے سیڑھیاں اتر کر لان میں آ گیا۔ بادلوں کی گڑگڑاہٹ کے ساتھ آسمان پر کہیں بجلی چمکی تھی۔ وہ رات کی بارشوں سے جتنا خائف ہوتا تھا، دن کی بارشوں سے اتنا ہی محسوس کرتی۔ ڈاکٹر مصطفیٰ بھی اس کے ساتھ ہی رم جھم بارش انجوائے کرتے رہے، اور جیسی بارش نے زور پکڑا وہ اسے ساتھ لیے اندر آ گئے۔ کافی عرصے بعد انہوں نے فارس کو بے انتہا خوش دیکھا، جو تصور میں نیلی سفید تھیم سے سجی کرسیوں کو فضا میں ٹوٹتا بکھرتا دیکھ رہا تھا۔ میں نے اللہ سے دعا کی تھی بارش ہو جائے، اس نے اشتیاق کے عالم میں ڈاکٹر مصطفیٰ کو بتایا تھا۔ میں نے اللہ سے کہا بہت زور کی آندھی آئی۔ اس نے ہاتھ بھی پھیلائے، اچھل کر بھی دکھایا، پیشانی پر بکھرے بال آنکھوں پر گرے۔ ڈاکٹر مصطفیٰ نے اس کی آنکھوں میں عجیب سی خوشی دیکھی۔ وہ مسکرائے، تاکہ حماد کے بھی سارے کھلونے ٹوٹ جائے، اس کی پارٹی بھی خراب ہو جائے۔ ڈاکٹر مصطفیٰ کی مسکراہٹ یکلخت تھم گئی۔ انہیں سکتا ہوا وہ تعجب سے فارس وجدان کو دیکھ کر رہ گئے۔ حماد شیرازی، بزنس ٹائکون اعظم شیرازی کا پوتا؟ اچھے بچے کسی کا برا نہیں چاہتے، انہوں نے ٹوکا۔ میں اچھا ہوں ہی نہیں، فارس نے بڑے آرام سے اعتراف کیا۔ وہ اسے دیکھ کر رہ گئے۔ میں نے برا نہیں چاہا، میں نے بس یہ کہا کہ بارش ہو جائے اور آندھی بھی آئے، اب کہ اس نے ذرا سی خفگی کے ساتھ انہیں وضاحت دی تھی۔ ڈاکٹر مصطفیٰ اپنی مسکراہٹ ضبط کر گئے۔ تم حماد کو ناپسند کرتے ہو؟ کچھ سوچ کر انہوں نے پوچھا۔ وہ مجھے ناپسند کرتا ہے، تمہیں ایسا کیوں لگا؟ جب بھی اس کی ممی میرے پاس آتی ہیں تو اسے برا لگتا ہے، جب بھی وہ میرے لیے کچھ لیتی ہیں تو وہ مائنڈ کرتا ہے۔ ڈاکٹر مصطفیٰ اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھ کے وہ براہ راست اب فارس کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے۔ کچھ دن پہلے وہ میرے کمرے میں آیا تھا اور اس نے میری وہ ساری کاریں توڑ دی جو بالکل اس کے جیسی تھیں۔ اسے اچھا نہیں لگتا نا کہ اس کے جیسی چیز کسی اور کے پاس ہو۔ سر جھکائے اب وہ شرٹ کے کناروں کو چھیڑ رہا تھا۔ مجھے بھی اچھا نہیں لگتا کہ میرا سب کچھ کسی اور کے پاس ہو، مگر میں تو کچھ نہیں کہتا۔ ڈاکٹر مصطفیٰ جیسے اپنی جگہ منجمد ہوئے تھے۔ ہے تو حیرت کی بات، حماد بابو اس طرح کسی ملازم کے بیٹے کے ساتھ مقابلہ کرتا ہے۔ کام والی ماسی وہاں سے گزر رہی تھی، سنتے ہی بول پڑی، میں ملازم کا بیٹا نہیں ہوں۔ پوری قوت سے وہ اس عورت پر چیخ پڑا تھا۔ جہاں کام والی ماسی سکتے میں آئی تھی تو وہاں ڈاکٹر مصطفیٰ بھی اس کے رویے سے صدمے میں چلے گئے تھے۔ آنکھوں میں غصہ، نمی، بے بسی لیے وہ اس طوفانی موسم میں گھر چھوڑ کر جانے لگا۔ یہ تو ڈاکٹر مصطفیٰ ہی اسے زبردستی پکڑ کر واپس لائے، کام والی ماسی سے معذرت بھی کروائی اور اسے کھانے کے لیے بھی رضامند کیا، اور اس کے بعد وہ ایک بار پھر اس کے سامنے بیٹھے تھے۔ وہ شیرازی خاندان کے فیملی ڈاکٹر تھے اور آج سے قبل انہوں نے کبھی بھی ان کے خاندانی معاملات کی جانچ پڑتال نہیں کی تھی، اور نہ ہی وہ ایسا کرنا پسند کرتے تھے، مگر آج نہ جانے کیوں وہ فارس وجدان کے بارے میں اچنبھے کا شکار ہوئے۔ 1.5 سال پہلے یہ بچہ اچانک سامنے آیا تھا۔ وہ اسے کئی بار اٹینڈ کر چکے تھے، کئی بار وہ ان کے کلینک میں ایڈمٹ ہو چکا تھا۔ جمیلہ داؤد اس بچے کا بہت خیال رکھتی تھی، وہ یہ بھی جانتے تھے۔ شیرازی مینشن میں ایک بار فارس کی بابت دریافت کرنے پر اعظم شیرازی نے اس کا تعارف اپنے ملازم کے یتیم بیٹے کے طور پر کروایا تھا، مگر اب تم کس کے بیٹے ہو؟ وہ اب پوچھ رہے تھے۔ کسی کا بھی نہیں، وہ ہنوز ناراض تھا۔ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کسی کے بھی بیٹے نہ ہوں، ایسا ہی ہے کہ میں کسی کا بھی بیٹا نہیں ہوں۔ ڈاکٹر مصطفیٰ اس سے دیکھ کر رہ گئے، پھر جیسے انہیں مذاق سوجا، یعنی تم سیدھا آسمان سے گرے تھے، درخت پر اگے تھے؟ اس نے پنوہیں سکیڑ کر انہیں گھورا۔ وہ مذاق کے موڈ میں ہرگز نہیں تھا، اور تب کسی خیال کے تحت ڈاکٹر مصطفیٰ کی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ کیا تم واقعی گھر میں سب کو بتا کر آئے ہو؟ مجھے نیند آ رہی ہے، میں سونا چاہتا ہوں۔ وہ سر جھکائے اپنے بیگ کی زپ بند کرنے لگا، اور ڈاکٹر مصطفیٰ کو جیسے ان کے ہر سوال کا جواب مل گیا۔ اس موسم میں تم گھر سے باہر ہو، باخدا اس وقت ان سب پر کیا بیت رہی ہوگی؟ مگر فارس بتا نہیں سکا کہ اس وقت ان سب پر کچھ بھی نہیں بیت رہی ہوگی، کیونکہ وہ سب تو اس وقت گھر کے اندر اپنی خوشی منا رہے ہوں گے۔
ڈاکٹر مصطفیٰ تیزی سے اٹھ کر فون کی طرف لپکے تھے، مگر موسم کی خرابی کی وجہ سے سگنلز کا مسئلہ تھا، کال نہ ہو سکی۔ ریسیور ہاتھ میں لیے انہوں نے خفکی سے پارس کو گھورا۔ میں آج گھر نہیں جانا چاہتا۔ اس کی آواز آنسوں سے رندی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر مصطفیٰ گہرا تنفس لے کر رہ گئے۔ وہ رات جو اس کے لیے آسان سی تھی، وہ جمیلہ داؤد کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھی۔ اعظم شیرازی کے گارڈ اس خطرناک موسم میں اسے کہاں کہاں نہیں ڈھونڈ رہے تھے۔ حماد کا پارا چڑھ گیا تھا۔ پہلے بارش اور آندھی نے اس کا موڈ خراب کیا تھا، اور اب کسی ملازم کے بیٹے کے لیے اس کی ماں باپ کی فکرمندی نے اسے شدید غصے میں مبتلا کر دیا۔ کیک کاٹا جا چکا تھا، گفٹس لیے جا چکے تھے، مہمان اس وقت ڈائننگ ہال میں کھانا کھا رہے تھے، اور اس کی ماں متفکر سی لاؤنج میں چکراتی پھر رہی تھی، اور اس کے پاپا تو اسی وقت گھر سے نکل گئے تھے جب انہیں فارس کی عدم موجودگی کی اطلاع ملی۔ جبکہ اعظم شیرازی نے اس خبر کا کچھ خاص نوٹس نہیں لیا تھا، وہ مہمانوں کو چھوڑ کر بھی نہیں اٹھے تھے۔ اگلے دن صبح سویرے ہی ڈاکٹر مصطفیٰ نے فون پر فارس کی اطلاع پہنچائی تھی، اور جمیلہ اسی وقت ڈرائیور کے ساتھ ان کے گھر آ گئی تھی۔ کمرے کا دروازہ کھول کر جب وہ اندر داخل ہوئی تو فارس سامنے ہی اپنے بیگ میں کتاب رکھتا دکھائی دیا۔ آہٹ پر رک کر اس نے جمیلہ کو دیکھا اور پھر اپنی جگہ رک سا گیا۔ جمیلہ کی آنکھیں سرخ تھی، چہرہ زرد تھا، فکر، خوف اور پریشانی انگ انگ سے آیا۔ ڈاکٹر مصطفیٰ نے دیکھا، وہ تڑپ، وہ خوف اور پریشانی ایسی ہی تھی جیسے کسی سگی ماں کی اپنے بچے کے لیے ہوتی ہے۔ اس نے فارس کو بازو سے پکڑ کر پہلے تو خوب ڈانٹا، پھر رونے لگی اور روتے ہوئے اسے بھینچ کر گلے سے لگا لیا۔ کیوں کیا اس طرح؟ تمہیں معلوم تھا میں پریشان ہو جاؤں گی، پھر بھی؟ آئی ایم سوری۔ اس نے لبوں کو جنبش دی۔ وہ بمشکل اپنے رونے پر قابو پائے ہوئے تھا۔ وعدہ کرو تم آئندہ کبھی بھی اس طرح نہیں کرو گے، چہرہ ہاتھوں میں لے کر اس نے کہا۔ بتائے بغیر کہیں نہیں جاؤ گے، کبھی گھر نہیں چھوڑو گے؟ وعدہ، وہ کہہ رہا تھا۔ اس نے جمیلہ کو پہلی بار روتے دیکھا تھا۔ وہ اس کی وجہ سے روئی تھی، اس خیال سے اسے دکھ پہنچا تھا۔ آپ بھی نہیں جائیں گی؟ اس عرصے میں پہلی بار وہ اپنا کوئی خدشہ لبوں پر لایا تھا۔ ہاں، میں بھی نہیں جاؤں گی۔ جمیلہ نے یقین دہانی کرائی تھی۔ ڈاکٹر مصطفیٰ اپنی جگہ خاموش کھڑے تھے، انہوں نے کوئی سوال نہیں کیا تھا۔ میں اپنے شوہر اور سسر کی طرح بے رخی نہیں دکھا پائی، میرے دل پر میرا اختیار نہیں ہے۔ وہ چائے کے لیے ان کے پاس رکی تھی اور ساری بات بتانے کے بعد سر جھکائے کہہ رہی تھی، محبت بھی رزق کی طرح ہوتی ہے، جس کی جو جگہ جس دل میں لکھی ہو مل کر رہتی ہے۔ یہ اس بچے کا رزق ہے جمیلہ، وہ تم سے وہی حصہ لے رہا ہے جو اس کے لیے آسمان پر طے کر دیا گیا تھا۔ وہ کہہ رہے تھے، وہ نم آنکھوں سے انہیں دیکھ کر رہ گئی تھی۔ جو وعدہ اس نے کیا تھا وہ اس وعدے پر قائم رہا تھا، مگر جو وعدہ جمیلہ کا تھا وہ اسے ایفا نہ کر سکی۔ ٹھیک 3 سال بعد جب حماد کا ایڈمیشن امریکہ کے ایک بہترین اسکول میں ہوا تو آنن فانن اعظم شیرازی نے جمیلہ کو امریکہ شفٹ ہو جانے کا عندیہ دے دیا۔ ہارون پہلے سے وہاں موجود تھا۔ شیرازی انٹرپرائزز کی امریکہ کی فرم کو آج کل وہی سنبھال رہا تھا۔ 11 سال کی عمر میں وہ خبر فارس کے لیے کسی صدمے سے کم نہیں تھی۔ جمیلہ کے بغیر اس کی زندگی کا تو کوئی تصور ہی نہیں تھا۔ وہ اس کے لیے ماں تھی اور وہ اس ماں کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا تھا۔ جمیلہ کے لیے بھی یہ سب مشکل تھا، مگر وہ مجبور تھی۔ حماد کے لیے اس کا امریکہ میں ہونا بے حد ضروری تھا۔ میں جلد واپس آ جاؤں گی۔ جانے سے قبل وہ اس سے ملنے آئی تھی تو اس نے کہا تھا، اور وہ چپ چاپ کھڑا رہا۔ جمیلہ نے آگے بڑھ کر اس کا ماتھا، اس کا گال چوما تھا، اسے گلے سے لگا کر اسے بہت پیار کیا تھا، اور وہ خاموشی سے یوں کھڑا رہا تھا جیسے وہ چند دنوں کے لیے دوسرے شہر تک جا رہی ہو اور اس کے جانے سے اسے کوئی فرق ہی نہ پڑ رہا ہو۔ اس کا رویہ جہاں مدت کو پریشانی میں مبتلا کر گیا تھا، وہاں جمیلہ داؤد کے اندر بہت سے اندیشے جگا رہا تھا۔ وہ نارمل حالات میں پلا بڑا بچہ نہیں تھا کہ کسی بھی سچویشن کو نارمل انداز میں ہینڈل کر سکتا۔ ہر چوٹ اس کے لیے گہری، ہر غم اس کے لیے بڑا، اور ہر جدائی اس کے لیے ناقابل برداشت تھی۔ جمیلہ اس قدر محنت سے اسے اس مقام تک لائی تھی، اور اب جب بکھرتا دیکھا تو دل کرچی کرچی ہو گیا۔ سارا رستہ وہ بھی روتی رہی تھی، اور باغ کے درختوں کے جھنڈ میں چھپ کر فارس وجدان بھی۔ اس دن وہ مدت کو بہت دیر تک ڈھونڈنے کے بعد باغ سے ملا تھا، اور کسی بھی صورت گھر واپس جانے کو رضامند نہیں ہو رہا تھا۔ وہ سدا کا ضدی ہمیشہ جمیلہ کے ہی قابو میں آیا کرتا تھا، مگر اس دن جمیلہ نہیں تھی تو ڈاکٹر مصطفیٰ ہی اس کے پاس آئے تھے۔ وہ 1 گھنٹے پیڑ کے نیچے دنیا جہاں سے رخ موڑے پنجوں کے بل بیٹھا تھا۔ ہاتھ میں چاقو تھا، درخت کے تنے پر کئی لکیریں کھینچی گئی تھی، کئی سوراخ کھودے گئے تھے۔ تم جانتے ہو وہ تم سے بہت پیار کرتی ہیں، انہوں نے قریب پہنچ کر کہا، اور یہ بھی جانتے ہو کہ وہ اپنی مرضی سے تمہیں چھوڑ کر نہیں گئی ہیں۔
فارس کا سر ہنوز جھکا رہا تھا، وہ درخت کے تنے پر اسی دستی چاقو سے کھرچتا رہا۔ گھٹنوں پر، جوتوں پر جگہ جگہ مٹی لگی تھی۔ انہوں نے آگے بڑھ کر اسے کندھوں سے پکڑا تو وہ رک گیا۔ رخ موڑا تو وہ اپنا سر مزید جھکا گیا، مگر وہ دیکھ چکے تھے، وہ آنسوؤں سے بھری ہوئی اس کی سرخ متورم آنکھیں دیکھ چکے تھے۔ اس کا چہرہ لال ہو رہا تھا، اس کے ساکت لبوں پر شکوے دھرے تھے، اس کی خاموشی چیخ چیخ کر ایک اور ظلم پر احتجاج کر رہی تھی۔ انہوں نے اس کے چھوٹے چھوٹے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیے، انگلیوں پر جا بجا چھوٹے چھوٹے کٹ لگے تھے، اور درخت کے تنے کا جو حشر تھا وہ تو ان کے سامنے ہی تھا۔ ایسے ہتھیار کو کسی صورت ہاتھوں میں نہیں لینا چاہیے جو خود آپ کو بھی زخمی کر دے۔ انہوں نے چاقو لے لیا، اسے برابر میں اپنے گھٹنے پر بٹھا لیا۔ مدت قطرے فاصلے پر بلندی سے انہیں ہی دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے ہاتھ ہلا کر اسے جانے کا اشارہ کر دیا تو وہ ان کی موجودگی سے کچھ مطمئن ہو کر چلی گئی۔ اس سے درخت نہیں کٹ سکتا۔ میں درخت کاٹ نہیں رہا تھا تو کیا کر رہے تھے؟ وہ چپ رہا، نظریں جھکی رہی، آنسوؤں کی لکیریں پھر سے نمایاں ہوئیں، مگر اس کا ضبط کمال کا تھا۔ وہ رو رہا تھا، مگر ظاہر کرنا چاہتا تھا وہ نہیں رو رہا۔ اسے جمیلہ داؤد کے جانے کا کوئی غم نہیں، اسے سرے سے کوئی فکر، کوئی پرواہ نہیں، مگر اس کا چہرہ، اس کے تاثرات، اس کی آنکھیں، بھلا وہ غم بھی چھپائے جا سکتے ہیں جو آنکھوں میں بس جاتے ہوں؟ تم تو اتنے پیارے، اتنی ہمت والے، اتنے صبر والے بچے ہو۔ انہوں نے اسے باہوں میں بھر کر خود سے لگا لیا۔ وہ انہیں بتانا چاہتا تھا وہ بہت برا ہے، تبھی تو اس کے ساتھ اتنا برا ہو رہا ہے، مگر وہ کہہ نہ سکا۔ ضبط ٹوٹا تو سسکیاں ہچکیوں میں بدل گئیں۔ وہ ان کے کندھے سے لگ کر رویا تو پھر چپ نہ ہوا۔ کتنی ہی دیر تک وہ اسی گھنے سایہ دار شجر کے نیچے بیٹھے اس کی پشت سہلاتے رہے، اسے تسلی اور دلاسے دیتے رہے، اسے یقین دہانی کرواتے رہے کہ وہ اسے چھوڑ کر نہیں گئی ہیں، وہ جلد آ جائیں گی۔ مگر فارس وجدان کو لگتا تھا اس کے پاپا، اس کی مما کی طرح جمیلہ داؤد بھی کبھی واپس نہیں آئیں گے۔